सादिया इस टाइम हमारे साथ मौजूद है। आज से 1 साल पहले तकरीबन सादिया ने हमजा के साथ शादी की। शादी करना कोई गुनाह नहीं है, पसंद की शादी करना कोई गुनाह नहीं है। निकाह किया, निकाह कर कर अपनी फैमिली के साथ यहाँ पे रहती रही, लेकिन 1 साल तक भाइयों ने क्यों इतनी नफरत रखी है, इन्हीं से बात करते हैं। सादिया, बताना अगर मुनासिब समझो तो घर वालों से बात की थी शादी के लिए कि हमजा से शादी करना चाहती हो? जी की थी शादी के लिए बात। पहले रिश्ते का बताया था? हाँ जी, तो क्या कहते हैं? इन्होंने रिश्ता भेजा था। अच्छा, उन्होंने इनकार कर दिया था। क्या कहा कहकर? था कि बरादरी एक नहीं है, ज़ात से बाहर है, तो हमने नहीं करना। ठीक है। हाँ, तो और फिर इन्होंने मुझे मारा भी था इस बात पे कि क्यों रिश्ता क्यों आया। भाइयों ने? हाँ, मैंने कहा था मेरी रजामंदी से आया, तो मैं पसंद करती हूँ, तो आप लोग मान जाओ। उन्होंने मारा था। तो फिर 1 साल काफ़ी देर हम बात करते रहे, तो फिर उसके बाद हमने शादी कर ली। उसके बाद भी 1 साल तक बातचीत चलती हाँ, रही? लेकिन घर वालों को नहीं पता था, लेकिन मैं हाँ, मनाती रही थी उनके बीच भी। अब बाजी से बात की थी, बाजी ने अम्मी को मनाया, भाई को मनाया, लेकिन वो फिर भी नहीं नहीं माने। माने कि बरादरी से हाँ बाहर नहीं जी, करना। नहीं, बरादरी से बाहर नहीं करना, और मोहल्ले में है बेइज्जती होगी, इज्जत नहीं रहेगी, तो नहीं करना, बिल्कुल भी नहीं करना। इस उसके घर बाद? में तो बिल्कुल ही नहीं करना। ठीक है। हाँ, तो और इसके बस। अलावा तो कोई एतराज नहीं था ना? नहीं, बस यही एतराज़ था। और इसके अलावा आपका कहीं और रिश्ता भी नहीं देखा, बस यहीं पर आपने रजामंदी का इज़हार किया, और उसके अलावा ये तो नहीं प्रेशर दिया कि कहीं और कर देंगे फौरन? नहीं, ये कहते थे कि कहीं और कर देंगे, तो फिर एंड वाले दिनों में वो यही कह रहे थे कि रिश्ता आ रहा था मेरे लिए एक, अच्छा अच्छा। जिसकी वजह से फिर मैंने ये कदम उठा लिया और फिर मैं इधर आ गई। और शादी कर ली आके? हाँ जी। एक ही रात के टाइम आप आई? नहीं, और मैं दिन के टाइम आई थी। ठीक है। दिन के टाइम आई थी, हम सीधा कचहरी गए थे, वहाँ जाके निकाह किया था, शादी की। वहाँ पे मेरे भाई भी आए। कचहरी में भी हाँ पहुंच जी, गए? वहाँ अच्छा। पहुँचे, वहाँ पे लड़ाई झगड़ा हुआ, हम पुलिस के पास गए। तब तक निकाह हो चुका हाँ था? जी, हो चुका था। कितने भाई हैं आपके? 5 भाई हैं। 5 भाई हैं। हाँ जी, और ज्यादा जो तकलीफ या गुस्सा किस भाई को है? सब एक जैसे ही हैं, पाँचों के पाँचों सब एक जैसे ही हैं। वालदा समझाती नहीं थी उनको? नहीं, वालदा उनसे ज़्यादा गुस्से वाली हैं। उनके कहने पे ही वो ज़्यादा मुझे प्रेशराइज करते थे, बोलते थे कि नहीं रिश्ता करना। ये अगर वालदा मान जाती, कह देती, बाकियों को मना ही लेती। तो फिर वो माँ मान अगर बच्चों जाते। को कहती कि इधर ही करना है तो बच्चों ने करना ही था। हाँ जी, तो आप फिर खुश मान। थी? 1 साल में अच्छी हाँ जिंदगी जी, गुजर रही है? हाँ जी, बहुत अच्छी ज़िंदगी, किसी चीज़ का कोई मसला नहीं था, बिल्कुल सही गुजर रही थी ज़िंदगी। इस तो दौरान घर वालों से राब्ता हुआ आपका? हाँ कितने अरसे जी, बाद हुआ शादी के? शादी के तकरीबन 2 महीने बाद बाजी से रब्ता हुआ था। ठीक है। उसने मुझे समझाया कि तुम आ जाओ छोड़ के, तो हम तुम्हें अपना लेंगे। अच्छा। तो मैंने उसे कहा कि नहीं, अब मैंने वापस कभी भी नहीं आना। फिर उसने भी रब्ता ख़त्म कर दिया, ठीक है। यही कह के कि तुमने हमारी इज़्ज़त ख़त्म कर दी है, अब उन्होंने घर बेच देना है, चले जाना यहाँ से, ठीक है। और इसी मोहल्ले में। वजह से गए थे यहाँ से हाँ छोड़कर? जी, मेरी वजह से, ठीक है। कि इज़्ज़त नहीं रही और मोहल्लेदार बातें करते हैं इनकी बेटी ने भाग के शादी की है। ठीक है। तो फिर वो चले गए। यहाँ से गए उनको कितना अरसा गुजर गया? अभी उन्हें तकरीबन 4-5 महीने से उन्होंने घर सेल कर दिया था। मैंने सुना है आप भी जाती पहले रही हो मैके मिलने नहीं, के लिए मैं कि एक दफ़ा वालदा भी नहीं बीमार गई। है? कभी नहीं गई? नहीं, जब से घर से आई हो कभी नहीं एक गई? दफ़ा गई थी, जब मैं आई थी तब मुझे 10 दिन हुए थे, अच्छा तब मेरी बहन लेने आई थी, अच्छा। तो तब मैं गई थी। तब अम्मी की कंडीशन बहुत सीरियस थी, बस गई थी और आधे घंटे बाद वापस आ गई मिलकर थी। अम्मी को आ गई थी, हाँ, उसके बाद ना कोई राब्ता ना कुछ कुछ नहीं। और ये तब से ये लोग प्लान बनाकर बैठे हैं हाँ, कि नुकसान पहुंचाना है? पहुँचाना है, हाँ जी। आपको भी तो नुकसान पहुंचा सकते हैं। हाँ, तो पहुँचा सकते हैं ना। अभी हम पहले रोज़े वाले दिन उनकी कॉल आई थी कि कचहरी आओ, साइन वगैरह कर दो, किस चीज़ और पर? जो जगह बेचनी है घर वाली, ठीक है। तो कोई कुछ नहीं कहेगा, और ना कोई दुश्मनी है, ना कोई मसला, ना कोई मसाइल है। ठीक है। तो मैं अब्बू के साथ गई थी, जाके साइन वगैरह किए हैं। उन्होंने कहा कि अगर आपका हिस्सा बनता है तो वो ले लो। तो ये लालच दे के तो हम कभी कुछ नहीं कहेंगे, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होगा। हाँ। तो हमने जाके मैंने साइन कर दिए, घर आए। फिर पहले रमज़ान की बात है, 19वें रमज़ान को उन्होंने आके गोलियां मार दी। हमजा किस टाइम क्या कंडीशन है? हमज़ा की कंडीशन काफ़ी सीरियस है, वो चल फिर नहीं सकता बिल्कुल भी, और वो ये है कि अभी तो छुट्टी का भी कोई नहीं बता रहा कि कब छुट्टी मिलेगी, बहुत कंडीशन सीरियस है उसकी। और अब्बू जो है ना, वो अब्बू की कंडीशन भी इतनी अच्छी नहीं है। और अहमद जो कि इस पूरे मामले में बिल्कुल बेगुनाह था? हाँ जी, जिसका कोई कसूर ही नहीं था। इसी वजह से ही तो मैं कह रही हूँ कि पुलिस वाले जो है, मरीम नवाज़ जो है, सब हमारा साथ दें और वो हमें इंसाफ दिलाएं। वो पुलिस वाले जाके मेरे भाई को पकड़ के उसका इनकाउंटर करें, उसी तरीके से ही जिस तरीके से उन्होंने अहमद का किसी मसले में कोई कसूर नहीं था। घर से मैं भाग के आई थी, मैंने इज़्ज़त ख़राब की थी उनकी, और जब मैं कचहरी गई वहाँ पे मुझे फैर मारते, मुझे गोली मार देते।
مجھے پکڑ لیتے، لیکن حمزہ پر یا ابو پر یا پھر احمد جس کا کسی معاملے میں کوئی قصور نہیں تھا، ان کو ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا ہمارے ساتھ. حاملہ ہے اور حاملہ ہونے کا وقت جو ہے اس کا وہ بھی مکمل ہو چکا ہے، اور اس کنڈیشن کو بھی نظر انداز کیا، اس کنڈیشن کو بھی نہیں دیکھا بھائیوں نے، اور بہن کا گھر اجاڑنے میں، اس کو بیوہ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. اللہ نے حمزہ کی زندگی لکھی تھی. حمزہ اس ٹائم جس کنڈیشن میں بھی ہسپتال میں ہے لیکن اس کی سانسیں چل رہی ہیں. احمد جو کہ بے گناہ تھا، اس کی زندگی مکمل ہو گئی تھی اور وہ اس پورے معاملے میں قربان ہو گیا. باقی کی بھی فیملی ہمارے ساتھ موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں. ماموں بھی ہیں حمزہ کے اور محلے دار بھی ہیں، ان سے بھی بات کرتے ہیں. اتنا بڑا وقوع ہو گیا، ایک پسند کی شادی، اور جس میں جو لڑکا اس دنیا سے گیا احمد، اس کا تو کسی معاملے میں کہیں پر انوالومنٹ نظر نہیں آ رہی. نرما، ایک تو آپ کا شکریہ، آپ کی پوری ٹیم کا شکریہ میں ادا کرتا ہوں اہلیانی علاقے کی طرف سے کہ آپ اس ان کے دکھ میں برابر کے شریک اور ایوان بالا تک انصاف کے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے آپ یہاں تشریف لائے ہیں. ایک تو آپ کی پوری ٹیم کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. دوسرا سب سے بڑی امپارٹنٹ چیز یہ ہے کہ یہ بے گناہی میں مر گیا، مارنا کسی اور کا تھا اور مارا کوئی اور گیا. شادی تو حمزہ نے کی تھی تو مارا یہ گیا. ایک سال پہلے شادی تو حمزہ نے کی تھی، مارا یہ گیا. اب جس کو فائرنگ ہوئی، 4 لوگ تھے، 2 پیچھے تھے بائک کے اوپر، 2 آگے تھے. 4 لڑکیاں ہیں. ایگزیکٹلی 2 بائکیں جی، ایگزیکٹلی 2 بائکیں تھی، 1 to 5 تھی، اور 2 لوگ پیچھے تھے اور 2 لوگ اسکیپ پر تھے. اس نے جب فائر کیا تو چاروں کے پاس اسلحہ تھا. نہیں، آئی ڈونٹ نو، میں روزے کی حالت میں غلط بیان نہیں کر سکتا کہ میں نے اپنی آنکھوں سے چاروں کے بعد ایک لڑکے کا تو میں نے ہم نے تو دیکھا ہے نا، جس سے وہ بھائی ہے، وہ بھائی ایگزیکٹلی، وہ اس سے جب فائر کیا نا، فرسٹ ہینڈ پہ جو ہے وہ احمد کو لگا اور جب وہ حمزہ جو تھا وہ دکان کے باہر تھا، وہ حمزہ کی طرف گیا تھا، حمزہ کو بھی فائر لگا اور آئی ڈونٹ نو، اس میں پھر افراتفری کا عالم تھا نا، کوئی نہیں سمجھ نہیں رہا تھی کس کو کیا ہوا، اچانک سڈنلی ہوا نا. اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ جو ہمارے ملک کا جو نظام ہے آپ سے بہتر کوئی نہیں جانتا، ہماری عدلیہ کا جو نظام ہے آپ سے بہتر کوئی نہیں جانتا، ہماری جو پولیس کا نظام ہے آپ سے بہتر کوئی نہیں جانتا. یہی تو آپ جہاد کر رہی ہیں، یہی تو آوازیں پہنچا رہی ہیں کہ ملک کے اندر کیا رہا. یہاں جو پیرنٹس ہیں حمزہ اس کے احمد کے پیرنٹس ہیں، ان کا یہی مطالبہ ہے کہ اگر اس کیس کو CTD کو دے دیا جائے، ہمیں CTD کے علاوہ کسی پہ اعتماد ہی نہیں ہے، نہ پولیس پہ اعتماد ہے. یہ پیرنٹس کہہ رہے ہیں، میں نہیں کہہ رہا ہوں، اس کے عزیز و اقارب کہہ رہے ہیں ہمیں نہ پولیس پہ. حالانکہ پولیس نے SHO تھانہ فروزآلا اور DSP جو ہے وہ موقع پہ پہنچ گئے تھے، تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد وہ موقع پہ پہنچ پہ تھے. لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ انہوں نے تقریباً 8 یا 9 گھنٹے کے اندر ان کو ریکوری کی ہے. بالکل، نو ڈاؤٹ، اس میں SHO نے اور DSP نے ریکوری کی ہے، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے. لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس ریکوری سے مطمئن نہیں ہیں. ہمارے عدالتی نظام میں کل وہ پیسے لگائیں گے، اونچا وکیل کریں گے، پیسے دیں گے اور لڑکا چھوٹ جائے گا، اصل قاتل بھی نکل گیا، دوسرے قاتل نکل گئے. مین جو امپورٹنٹ چیز ہے پرسا کی، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر اس کیس کو CTD کو دے دیا جائے، اور یہ بات بھی کنفرم ہے کہ وہ لڑکا جس نے مارا ہے پوری کی پوری اس کی فیملی پہلے بھی 300 دے کا کیس بھگت کے آئے ہیں، پہلے بھی تقریباً کچھ عرصہ وہ 302 میں رہ کے آئے ہیں اور اپنی انٹائر میں کروا کے باہر آ کے اب یہ تیسرا یا چوتھا کیس کر رہے ہیں. اس کا مطلب ہے اگر ان لوگوں کو آر پار نہ کیا گیا، کل کسی اور کو بھی مار سکتے ہیں نا. لہٰذا پھر جو CTD کر رہی ہے، اگر وہ غلط کر رہی ہے، کچھ لوگوں کو غلط مار رہی ہے، یہ ان کی حق میں آپ بتائیں. لیکن جو لوگ کرمنل ہیں اگر ان کو مار رہی ہے تو ٹھیک کر رہی ہے، تاکہ کہتے ہیں نا برے کو نہ مارو، برے کی ماں کو مارو تاکہ برے کی پیدائش نہ ہو. اب برو کو مارنے کے لیے اگر CTD کے اعتماد والدین کر رہے ہیں تو وہ میری یہ اپیل ہے RPO سے، IG پنجاب سے اپیل ہے، RPO شوکپورہ سے، DPO شوکپورہ سے، اور چٹھا صاحب سے میری اپیل ہے کہ وہ اس کیس کو تھوڑا ہینڈل کر کے اگر CTD اس کی انویسٹیگیشن کرے گی تو برسا اس کے مطمئن ہے کہ اس کے علاوہ ہم کسی چیز کو مطمئن ہیں. کیونکہ محلے دار ہیں یہاں پر، آپ کا بھی پرانا تعلق ہے، وہ جتنے وہ پرانے ہیں یا جس طرح سے ان کے کاروبار ہیں یہاں پر، تو یہ تو فیملی والا ایک تعلق بن جاتا ہے. احمد کو آپ جانتے ہیں، حمزہ کو آپ جانتے ہیں، کیسے بچے ہیں؟ احمد کیسا تھا، حمزہ کیسا تھا؟ میں خود جنازے کے وقت موجود تھا، مجھے 45 سال ہو گئی یہاں پہ، 45 سال میں روزے کی حالت میں ہوں اور میں یہ حلفیہ بیان دے رہا ہوں. وہ حافظ قرآن تھا، ہاں یس، وہ حافظ قرآن تھا، اور حافظ قرآن ان کے بعد ان کی پوری فیملی سے ہمارا تعلق ہے. میں یہ حلفیہ بیان دے رہا ہوں روزے کی حالت میں، اس بچے کے، اس کے والد کے، اس کے پیرنٹس کے، اس کے عزیز و اقارب سے، اس پورے محلے میں، اس پورے علاقے میں کسی کو نہ جانی نقصان ہوا، نہ مالی نقصان ہوا، نہ ان کے ہاتھ سے نقصان ہوا، نہ ان کی زبان سے نقصان. کسی مخالفت ہی نہیں ہے نا.
اگر تو ایک مخالفت ہوتی ہے, مخالفت میں مارا جاتا ہے. ایک آدمی کی مخالفت ہی نہیں ہے, ایک آدمی کا پورے محلے میں اس کی غمی میں خوشی میں اس کے پیرنٹس, وہ بچے بتاتے خود, اگر ان کے پیرنٹس نہیں غمی خوشی میں پہنچتے, ان کے بچے پہنچ جاتے. اور بڑا ایکٹیو بچہ تھا, بہت ایکٹیو بچہ تھا. مجھے بتائیں کہ قصور کیا تھا؟ وہ حافظ قرآن بھی تھا, رمضان المبارک کا مہینہ بھی تھا, بے گناہی میں مر گیا. تو ہم انصاف چاہتے ہیں, اہل محلہ انصاف چاہتے ہیں, اور انصاف کے تقاضے یہی ہیں جب تک ان گندے لوگوں کو سی ٹی ڈی نہ فارغ کرے. کل یہ پھر کرائم کریں گے نا, کسی اور کو ماریں گے. آج ہم اس کو مارا, احمد کو مارا, یہ حمزہ کو مارا, یہ اعظم کو مارا, کل مجھے بھی ہے, کل اس کی باری بھی. اپنی بہن کو بھی نقصان پہنچا سکتے ہیں. جی صاف ظاہر ہے وہ کرے گا, اس نے تو کرنا ہے نا, اس کا اپنی بہن کو بھی کرنا ہے, بہن کو کر کے کسی اور پہ ڈال دینا ہے. لہٰذا اس سے قبل کہ وہ کسی اور راستے کی طرف چل پڑیں یا کسی شوٹر کو کسی اور طرف چل پڑیں, مناسب یہ ہے کہ اس کو راستے سے ہٹانے کے لیے سی ٹی ڈی کو برائے مہربانی اس کو کیس کے دیا جائے.